बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत हकीम तारिक ने 27वीं शब को नीले धागे और सूरह रहमान का अमल तस्बीह खाना में मौजूद लोगों को अपनी निगरानी में करवाया। आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रहे हैं। आप भी इस वीडियो को देखते हुए नीले धागे का अमल करना चाहते हैं तो ज़रूर करें। ये अमल आप किसी भी वक्त और अपनी ज़रूरत के हिसाब से कर सकते हैं। हमने पुरानी वीडियो में बताया था कि नीले धागे के इस अमल को किन किन वजूहात की बिना पर किया जा सकता है। आप हमारी पुरानी वीडियो देख सकते हैं। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। सूरत रहमान का हमारा अमल है। धागा आपके पास है, हाफिज साहब कुरान पढ़ेंगे। और एक चीज और बता दूं, धागा खोलेंगे और अगर गिरह के ऊपर गिरह आ जाए तो कोई हर्ज नहीं, वो पढ़ते जाएंगे, आप गिरह देते जाएंगे। एक बंदा वो सिर्फ सूरत रहमान का वो सिर्फ धागा देता है, धागा देता है और पता नहीं कितने पैसे लेता है। कोई है जिसने धागे के पैसे दिए उनके इलाके में? कोई बंदा हो धागा पढ़ के देता हो, कमर में ही बांधने के लिए, गले में डालने के लिए या बाजू में बांधने के लिए धागा पढ़ के देता हो, और कितने पैसे लेता हो? बोलो। हाँ जी हाँ, अच्छा, अल्लाह अकबर। चलो आप क्या पूछें? आइंदा साल भी ये अमल होगा, इससे पहले भी अमल हुआ था। इस धागे को प्लास्टिक कवर से निकाल लें। 7 धागे हैं, 7 तारे हैं, नीले रंग का धागा है। दुनिया में ऐसे लोग मौजूद हैं जो इस नीले धागों के गिरोह में हजारों लाखों रुपए लेते हैं। पिछले साल वाला धागा जो आप पर है तो उस पर भी दोबारा अमल और तासीर हो जाएगी, वो भी काबिल इस्तेमाल है। इस पे सूरत रहमान में जब फबी अय्यालाहि रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पढ़नी है, हमारे हाफिज साहब बहुत तेज पढ़ेंगे सूरत रहमान, बहुत। और उसमें जब हो तो फबी अय्यालाहि रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पे जो है गिरह लगानी है। और कुल 31 गिरें हैं। कितनी गिरें? 31। कुल 31 गिरें हैं, गिरह लगानी है। और सूरत रहमान पढ़ेंगे, गिरह लगाएं। आप सब रुकेंगे नहीं, 1 सेकंड में गिरह लगाते जाएं। गिरह लगाएं, जब गिरह का वक्त होगा मैं अर्ज करूंगा, गिरह लगा दें। मजमा दरूद पाक पढ़ेगा और फिर हाफिज साहब कुरान की तिलावत शुरू करेंगे। मजमा दरूद पाक पढ़ेगा, फिर तिलावत शुरू होगी और हर फबी अय्यालाहि रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पर, हर फबी अय्यालाहि रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पर जो है गिरह लगाएंगे। ये बहुत ताकतवर अमल है। आपको इल्म है ये धागा है क्या, इसकी तासीर क्या है? मैंने अब तक मुख्तलिफ बीमारियों के लिए धागे देखे। यरकान के लिए, बेऔलादी के लिए, कमर में बांधने के लिए, जिसको हर वक्त हादसे होते हों उसके लिए, जिसको हर वक्त तकलीफें होती हों, चोटें लगती हों, या जिसका बख्त मुकद्दर नसीब ना हो, जिसका हमल गिर जाता हो, जिसका बेटा ना होता हो, या जिसको खतरनाक तकलीफें और बीमारियां हों, या जिसको दिल और गुर्दे की बीमारी हो। और बताएं कि इस धागे से कौन कौन से फायदे होते हैं, बताएं। बवासीर के लिए, हाँ, लड़ाई झगड़ा और दुश्मनों से हिफाजत होती है। और बताएं, रूहानी अमराज के लिए आजमूदा है, बहुत आजमूदा। शटीका के लिए, जिसकी टांग में लंगड़ी का शटीका, उस दर्द के लिए, हाँ। गैब से हिफाजत होती है, हादसा से बचने के लिए। पंखे बंद कर दे सारे। हाँ जी, क्या बोलें जी? हेपेटाइटिस के लिए, काले यरकान हेपेटाइटिस के लिए, और पीले यरकान के लिए भी बहुत ज्यादा। और बताएं। 1 मिनट, पंखे बंद हो जाएं, पंखों का शोर है। ये मेरे ऊपर भी पंखा बंद, हाँ ये पंख बंद करो। गर्मी नहीं है, बड़े बड़े एग्जॉस्ट चल रहे हैं, सक कर रहे हैं। जी आप बताएं।
بولیں، اونچا بولیں. آنکھوں کی بینائی کے لیے کہتے ہم نے آزمایا، اور ہیپاٹائٹس کے لیے آزمایا، اور کمر کے مہروں اور دردوں کے لیے آزمایا، اور دشمنداری کے لیے حفاظت ہوتی ہے، اور جادو سے حفاظت، بچے کے سوکڑے کے لیے بہت آزمایا، اور بیماریاں بہت ساری میں پہلے ہی بتا چکا ہوں، اور شیاطین اور جنات حاوی نہیں ہوتے اس دھاگے کی عمل کی برکت سے. اور بولیں جی. اس کے فوائد، ریس کی بندش نہیں ہوتی. درود پاک پڑھیں اور سورت رحمان سننا شروع کریں، اور ہر فبی آئی آلہ پہ گرہ دیتے جائیں، گرہ جہاں بھی آئے دیتے جائیں. اللہ صلی اللہ علیہ. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس
قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. اب ایک آسانی بتاؤں, آپ ایسا کریں گے, ایک دفعہ خود سورۃ رحمان پڑھ کے یہ عمل میں نے شروع کرا دیا, اس کی برکت ہو گئی. یہ عمل میں نے شروع کرا دیا اور اس کی برکت ہو گئی. اب ایک دفعہ سورۃ رحمان خود پڑھ کے اس پہ 31 گرہیں دے دیں. اب آسانی رہی, کچھ گرہیں رہ گئیں, کچھ گرہیں رہ گئیں, لیکن ایک اجتماعی بہت بڑے عمل میں آپ شامل ہوئے. آپ نے 2 گرہیں دیں, 4 گرہیں دیں, کچھ ساری گرہیں دیں. الحمدللہ میں نے ساری دی ہیں, پھر بھی کوئی رہ گئی ہوگی. پھر آپ ایسا کریں, سورۃ رحمان پڑھ کر اور خود اس کی گرہیں دیں. یہ عمل آج بھی کر سکتے ہیں, کل بھی کر سکتے ہیں, لیکن عمل کی ابتدا ہو گئی, عمل کی برکت ہو گئی اور عمل کی خیر آپ کو مل گئی. اور اس دھاگے کو گلے میں باندھیں, کمر میں باندھیں, بازو میں باندھیں, اپنے ساتھ پرس تھیلی میں رکھیں, لیکن اس کا باندھنے کی تاثیر, باندھنے کا اثر بہت زیادہ ہوتا ہے. مختلف بیماریوں میں اور حیرت انگیز اور خطرناک بیماریوں میں اس دھاگے کی بہت زیادہ تاثیر ہے, بہت زیادہ تاثیر ہے. اور یہ ہر حالت میں باندھنا ہے, اور نہاتے ہوئے بھی اگر نہیں اترتا کوئی حرج نہیں, اتار لیں کوئی حرج نہیں, اگر نہیں اترتا کوئی حرج نہیں. اس دھاگے کو نہیں چھوڑنا. یہ دھاگا بہت زبردست ہے اور اس دھاگے کی بہت تاثیر ہے اور اس دھاگے کا بہت کمال ہے, بہت تاثیر اس دھاگے کا بہت. میں نے عرض کیا نا کہ اگر آپ ابھی نہیں کر سکے, آئندہ سال بھی انشاءاللہ یہ اعلان میں ہم آپ کو عرض کریں گے, نہیں کر سکے تو آپ ایسا کریں گے, ابھی انفرادی بیٹھ کر اس کو پڑھ کے گرہ دیں گے. اس کا ہدیہ ضروری ہے. 110 روپے, 210 روپے, 1010 روپے, 1,10,000 روپے. 210 روپے بھی ہدیہ ہے اور 110 روپے بھی اس کا ہدیہ ہے. خود اپنے ہاتھوں سے دینا, مجھے ضرورت نہیں. اور 1010 روپے یا 1,10,000 روپے, یہ اس کا ہدیہ ہے, یہ لازم دیجئے گا. اب ہمارا آخری, ہمارا جو ہے, ہمارے تحریریں جو حضرات آپ نے لکھی ہیں وہ یہاں رکھیں. جو تحریروں کو میں نے ہدیہ دینا ہے, یہ میں اپنی